अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पेशावर से खुशामदीद। मैं हूँ फरजाना अली। नाज़रीन, आज जहाँ एक तरफ एक तारीख साज दिन था, वहाँ पे दूसरी तरफ मैं कह रही हूँ कि एक हेक्टिक दिन भी था, क्योंकि सुबह से हम लोग उठे, मैं, मेरी टीम, बल्कि सारे वो लोग जो कि इस वक्त ट्राइबल का इलेक्शन पूरे का पूरा कवर करके बैठे हुए हैं और अब नताइज दे रहे हैं। तो ये हमारे लिए एक इंतहाई हेक्टिक दिन था, लेकिन उसके साथ साथ खुशी इस बात की थी कि जब हम ट्राइबल के अजला में, या आप कहें कि हम कबायली अजला में इस इलेक्शन को कवर कर रहे थे, लोगों से बातें कर रहे थे, तो बहुत सारे लोग हमें ऐसे दिखे जिनके चेहरों पर बहुत खुशी थी, बहुत इत्मीनान था, और वो इत्मीनान था पाकिस्तान में शामिल होने का। उन्हें ऐसे लग रहा था कि ये जो सूबाई असम्बली का इलेक्शन हुआ है, इसके बाद अब हम मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान का हिस्सा बन गए हैं। एक उम्मीद थी उनके चेहरों पर, एक खुशी थी, एक इत्मीनान था जो हम बार बार देख रहे थे, और इस पर हमने काफ़ी बातें भी की। अगरचे दूसरी तरफ मैं देखूं तो जो मैंने कहा कि बहुत ही हेक्टिक दिन था, तो उसकी एक वजह यह थी कि आप सबको पता है, हमारे नाजरीन जो इस वक्त हमें देख और सुन रहे हैं, कि जब हम कबायली अजला की बात करते हैं और फिर एक एफआर रीजन है, तो ये एक बहुत बड़ा एरिया है। इसको कवर करना, यहाँ पे सबसे पहले तो मुझे दाद देनी चाहिए हुकूमत को, सिक्योरिटी फोर्सेस को, हमारे पुलिस ऑफिसर्स को, हमारे लेवीज को, खासादारों को, कि उन्होंने इंतहाई पुरअमन तरीके से इस इलेक्शन को अंजाम तक पहुँचाया, क्योंकि एक खौफ था। आपको पता है कि पिछले कुछ अरसे से अगरचे इन इलाकों में मुकम्मल तौर पर अमन तो बहाल हो चुका था, लेकिन कुछ वाक़यात की वजह से मामलात जो थे वो थोड़े से गड़बड़ हुए। लेकिन आज जिस तरह से खूबसूरत और पुरअमन तरीके से ये इलेक्शन अपने अंजाम को पहुंचा, वो हम सब के लिए इत्मीनान बख्श था। मैं भी ज़्यादातर इन्हीं इलाकों में रही, जैसे कि खैबर के इलाके हो गए, और ख़ास तौर पर बाड़ा का इलाका जो कि ऑपरेशन का शिकार रहा था। जब मैं वहां गई, लोगों से बात की, तो वो मुझे खुश दिखाई दिए। अगरचे जाहिर है हर किसी के अपने कुछ मसाइल हैं, कुछ मुश्किलात हैं, जिनकी वजह से उनके कुछ सवाल भी थे, हुकूमत से कुछ मुतालबात भी थे, लेकिन ओवरऑल मुझे सबके चेहरों पर इत्मीनान और खुशी नजर आई। कोई एक आध ग्रुप जो था उसके कुछ रिजर्वेशन जरूर थी, उस पर आगे चलकर बात करेंगे, लेकिन ओवरऑल अगर मैं थोड़ा सा आपको इसका बता दूं तो कुल 21 नशिस्तें हैं खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में, जिसमें 16 जनरल नशिस्तों पर आज ये इलेक्शन हुआ है, और बहुत अच्छा इलेक्शन हुआ। लोगों ने पार्टिसिपेट किया, अगरचे कहीं कहीं हमें जो टर्न आउट है उसके मसाइल नज़र आए, और ख़ुसूसन ख़वातीन के हवाले से मैं जो एक्सपेक्टेशन कर रही थी वो मुझे वैसी नज़र नहीं आई, लेकिन ओवरऑल चीज़ जो है वो बहुत अच्छी रही, मामलात बहुत अच्छे रहे, और हम बहुत खुश हैं कि हमारे साथ वो लोग शामिल हो गए हैं जिन्हें हमेशा हमसे गिला रहता था, अगरचे वो हमारे अपने थे, अपने हैं और अपने रहेंगे। तो ये सारी सूरत हाल है जो आज के इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। जो रिजल्ट आए हैं उस पर भी बात करेंगे। गैर हतमी जो नताइज हैं काफ़ी हद तक एक तस्वीर जो है वो क्लियर करते नज़र आ रहे हैं, अगरचे कल परसों तक हम देखेंगे कि जो हतमी रिजल्ट आ जाते हैं तो फिर एक हतमी बात भी हो सकेगी, लेकिन जो एक पिक्चर हमारे सामने बन रही है आज के इस प्रोग्राम में हम उस पर भी बात करेंगे। और ओवरऑल अमन अमान की जो सूरत हाल है या इंतखाबात का होना कितना अहम था, इस पर भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। और मेरे साथ इस प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू रहेंगे सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन अकील यूसुफ ज़ई, हमारे बहुत अच्छे साथी हैं, किताबों के मुसन्निफ भी हैं। इसके अलावा मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब भी हमारे साथ हैं, मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी हैं अवामी नेशनल पार्टी के। मियाँ साहब की कुर्बानियों से कौन आगाह नहीं है, वो कौन होगा जिसको नहीं पता कि मियाँ इफ्तिखार हुसैन एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने अपना सब कुछ कुर्बान किया है इस मट्टी पर, इस धरती पर अमन की बहाली के लिए। मैं दोनों को खुशामदीद कहती हूँ। मियाँ साहब आपका भी शुक्रिया और अकील आपका भी शुक्रिया। मियाँ साहब आपकी इजाज़त से थोड़ा सा अकील से मैं शुरू करूँगी कि अकील जो सिचुएशन इस वक्त हमें नज़र आई, आपको क्या लगता है कि इंतखाबात का होना, हुकूमत का इसका मुनाकिद कराना
اور ہماری فورسز کا امن کی بحالی میں کردار کیا دیکھ رہے ہیں؟ بہت شکریہ فرزانہ. جس طرح آپ نے بتایا بھی کہ ایک تاریخ ساز دن تھا, ایک تاریخ ساز پروسیس تھا, اور 2-3 اس کے مختلف آسپیکٹس ہے یا فیکٹرز ہیں. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ دیر آئد درست آئد ہم نے جو قبائلی ہمارے لوگ تھے جن کی قربانیاں سب کی زبان پر ہے, مگر ہم ان کو پاکستانی تسلیم نہیں کر رہے تھے. آج نہ صرف یہ کہ ان کو پاکستانی تسلیم کیا گیا ہے, بلکہ انہوں نے اپنے بارے میں جو ان کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ یہ لوگ انتہا پسند ہے, یہ لوگ پسماندہ ہے, یا یہ لوگ غیر مہذب ہے یا تعلیم یافتہ نہیں ہے, تمام تر تجزیے, تمام تر نیریٹیوز کو آج قبائلی عوام نے اس پیسفل پروسیس کو اس ڈیموکریٹک طریقے سے سر انجام دے کر غلط ثابت کیا, اور خود کو دنیا کے سامنے ایک اچھی تصویر کے طور پر, خوبصورت تصویر کے طور پر پیش کیا. آپ کو یاد ہے کہ کافی کنفیوژن بھی تھا, حکومت نے ڈیلے ڈالنے کی کوشش بھی کی, اس کے باوجود کیمپین چلی. 3-4 پارٹیوں نے, عوامی نصر پارٹی نے, جماعت اسلامی نے, تحریک انصاف نے, کسی حد تک پیپل پارٹی نے, اور خاص کر جو آزاد امیدوار تھے جن کی تعداد کسی بھی الیکشن میں سب سے زیادہ تھی, 200 سے زائد تھی, اور شاید کے نتائج بھی اسی حساب سے, اسی تناسب سے جو غیر حتمی نتائج سامنے آ رہے ہیں. میرے خیال میں ایک تو یہ ہے کہ وہاں پر پولیٹیکل لیڈرشپ گئی, لوگوں نے اپنی بالغ نظری کا اور سیاسی بصیرت کا مظاہرہ کیا. کسی بھی الیکشن کو آپ فرزانہ اٹھا کر دیکھ لیں, اتنے پرامن الیکشن کبھی بھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئے جتنے آج ہوئے ہیں. کسی بھی جگہ سے کسی بھی تلخ کلامی کی, کسی بھی جھگڑے کی, کسی بھی فائرنگ کی یا کسی منفی رد عمل کا ہمیں کوئی جو ہے خبر نہیں یا رپورٹ نہیں ملی. تو میرے خیال میں اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو آج تکمیل پاکستان ہوئی ہے, اور اس تکمیل پاکستان کا کریڈٹ نہ صرف یہ کہ فورسز کو جاتا ہے, بلکہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کو, ان لوگوں نے جنہوں نے پاٹا کے مرجر کے لیے آواز اٹھائی, ان لوگوں نے جنہوں نے قربانیاں دی, ان لوگوں نے جنہوں نے کوشش کی کہ بعض رکاوٹوں کے باوجود اس پروسیس کا حصہ بنا جائے. تو میرے خیال میں پورے پاکستان کی یہ فتح ہوئی ہے. الیکشن کے نتائج کا جو بھی ایک خاکہ بنتا ہے وہ تو صوبائی حکومت کی کارکردگی پر یا جو نمبر گیم ہے اس پر اثر نہیں ہوگا, مگر یہ ہے کہ آج ہم نے ایک نیا خیبر پختونخوا دریافت کیا ہے, ایک جمہوری اور ایک پارلیمانی نظام کے ذریعے, اور اس کا کریڈٹ نہ صرف یہ کہ تمام پارٹیوں کو جاتا ہے, ہمارے فورسز کو جاتا ہے, بلکہ خود قبائلی عوام کو بھی جاتا ہے. جی بالکل صحیح کہا آپ نے کہ قبائلی عوام کو بھی جاتا ہے, اور ساتھ ساتھ جب ہم پولیٹیکل پارٹیز کی بات کرتے ہیں تو ان کا ایک بہت بڑا حصہ ہے اس سارے پروسیس میں کہ وہ جاتے ہیں وہاں پر, اور اس زمانے میں بھی میرا خیال میں جاتے رہے جبکہ وہاں جانا بھی مشکل تھا, اور ان لوگوں کو ساتھ لے کر چلتے رہے. تو جو لوگ ان لوگوں کو ساتھ لے کر چلتے رہے, جو ہمارے لوگ ہیں, اس میں ANP بھی نمایاں تھی. تو میاں صاحب ہمارے ساتھ ہیں. میاں صاحب تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ پہلے تو یہ جو آج کا الیکشن تھا اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ایسا ہے کہ سب سے پہلے تو یہ کہ الیکشن تو ہماری ڈیمانڈ تھی, اور اس کے تو کوئی چارہ تھا ہی نہیں. اگر ایک حصہ جو کہ وہ سیٹلمنٹ میں شامل ہوا اور نئے اضلاع ہمارا حصہ بنے تو لازمی طور پہ یہ ان کا حق تھا اور ان کو اسمبلی میں نمائندگی دینی تھی. بدقسمتی سے یعنی ہمارے پرانے ٹرائبل بیلٹ کو تو مرکز میں نمائندگی پہلے سے تھی, وہ پاکستان کی سطح پہ تو ان کا حصہ تھے, لیکن ہمارے اپنے لوکل سطح پہ ان کو ہمارا حصہ بننے نہیں دیا جا رہا تھا, جو کہ ایک زیادتی ظلم تھی. اور اس پہ ہم نے کافی جیلیں کاٹی, ہمیں بہت سارے یعنی مسائل سے گزرنا پڑا. اور جب ہم بات کر رہے تھے تو اس وقت ہمیں اس بات پہ غدار ٹھہرایا جاتا تھا, اور یہاں تک کہ ہمارے ان میں بھی ہمارے منشور کا یہ حصہ تھا, لیکن پھر بھی ہماری بات بڑی دیر سے مانی گئی. اور پھر ایک وقت آیا کہ تمام سیاسی پارٹیوں نے اس میں حصہ لیا, اور اچھا ہوا کہ آج ہمارا یعنی نئے اضلاع خیبر پختونخوا کا حصہ ہے, اور ایک الیکشن اس میں ہوا. میں چونکہ خود 4 حلقوں میں گیا ہوں, یعنی نثار مومن جو کہ اس نے الیکشن جیت لیا ہے یعنی غیر سرکاری نتائج کے مطابق, اور اس کے علاوہ جو ہمیں گئے تو وہ غلام قادر بٹنی جو کہ 115 حلقہ ان کا ہے, ابھی اس کا رزلٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے,
لیکن جب سب سے زیادہ جو مجھے ہر بار کہا گیا کہ آپ یہاں پہ نہ آئیں، یعنی مشکل ہے، آپ کی زندگی کو خطرہ ہے، ایسی صورت میں، اور میں جہاں گیا تو ایک بات اور بھی بتا دوں کہ میں میران شاہ بھی گیا اور میر علی بھی گیا، یعنی شمالی وزیرستان میں واحد ہی پاکستان کی یعنی ان سیاسی پارٹیوں میں سے ایک، میں تو ورکر ہوں لیکن ایک جنرل سیکرٹری کی حیثیت سے شاید میں واحد بندہ تھا جو وہاں گیا. وہ اس لیے میں کوئی بہادر نہیں ہوں یا کوئی ایسی بات نہیں، لیکن وہ جو ہمیں کہتے تھے کہ آپ اپنے رسک پہ جائیں گے، یہاں پہ حالات بہت خراب ہے، تو بہت سارے لوگ پھر ہر ایک رسک لینا نہیں چاہتا، نہ لے سکتا ہے. لہذا میں گیا اور وہاں میرلی میں بھی میں نے یعنی انتخابی جلسے سے خطاب کیا اور میران شاہ میں بھی جلسے سے خطاب کیا، لیکن ایک ڈر، ایک خوف وہ اب بھی اسی طریقے سے موجود ہے جس طریقے سے یعنی ہمیں ٹیلی فون پہ بتایا گیا، انتظامیہ نے بتایا. لیکن یہ اس وقت میں اس حوالے سے بات کرنا نہیں چاہتا، یہ کسی اور وقت کے لیے ہم چھوڑ دیتے ہیں کہ وہاں صورتحال کیا ہے. لیکن آج کے حوالے سے میں یہ بات ضرور کروں کہ تحفظات ہمیں بہت سارے ہیں، یعنی الیکشن کے نتائج کے حوالے سے تحفظات ہیں، سرکاری لوگوں کے رویے کے متعلق ہمیں تحفظات ہیں، یعنی جس طریقے سے ان کو سپورٹ کیے وہ بھی تحفظات ہے. لیکن پاکستان میں بدقسمتی سے یعنی فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا بڑا یعنی ایک ایسا مشکل بن گیا ہے کہ ہم تو اس کے لیے صرف سوچ سکتے ہیں. لہذا اس پروسیس سے بالکل میاں صاحب بالکل آپ کے یہ جو تحفظات ہیں اور یہ جن باتوں کا آپ نے ذکر کیا، ان کا جواب لے لیتے ہیں. ہمارے ساتھ ترجمان برائے صوبائی حکومت اور وزیر اعلیٰ کے مشیر برائے قبائلی اضلاع اجمل وزیر صاحب موجود ہیں. اجمل صاحب، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں، آپ کا بہت شکریہ. جی تھینک یو. سب سے پہلے تو آپ کو مبارک ہو کہ اتنا زبردست طریقے سے آج الیکشن ہو گیا اور انضمام کا جو ایک بڑا مرحلہ تھا وہ تقریباً اپنے انجام کو پہنچ گیا ہے. اب نتائج کیا ہوتے ہیں یہ تو آج اور کل میں پتہ چل جائے گا، کچھ تو تصویر کلیئر بھی ہو گئی ہے. آپ کیا کہیں گے کہ کہاں کیا کیا مشکلات تھیں؟ اور ساتھ ساتھ میں ضرور چاہوں گی کہ میاں صاحب نے جن تحفظات کا اظہار کیا ذرا تھوڑا سا ان کا بھی جواب دے دیجئے. دیکھیے فرزانہ، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کی جیت ہوئی ہے، کیونکہ یہ جو ہمارے ایریاز تھے، ٹرائبل ڈسٹرکٹ جس کو ایک سفاٹا کہا جاتا تھا، اس میں 72 سال سے اپیل، وکیل اور دلیل کا حق ہمیں نہیں ملا تھا. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ مل گیا. آج جو الیکشن ہوئے ہیں، الیکشن کا انعقاد جو ہے وہ ہماری جیت ہے. اور جس پرامن طریقے سے باجوڑ سے لے کر ساؤتھ وزیرستان تک الیکشن ہوا ہے اور جو کمپین ہوا ہے، میاں افتخار صاحب نے بھی بتایا، میں سن رہا تھا، میاں صاحب خود گئے وہاں پہ، مختلف ایریا میں گئے. میرے حساب سے ان کو کوئی مشکلات درپیش اس طرح نہیں ہوں گے، کیونکہ اس علاقے میں جانا اس سے پہلے سیاسی لیڈروں کے لیے بڑا دشوار تھا. اور اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کی فرحت اللہ بابر اور ان کی دوسری قیادت وانا گئے، وہاں پہ جلسے کیے، ریلیاں کیے. سب سے زیادہ جو اس حوالے سے وہ تھا وہ ساؤتھ اور نارتھ وزیرستان تھا. یہ سارے جتنے بھی یہ لیڈرز ہیں اپوزیشن کے، یہ سارے وہاں پہ گئے اور مختلف ڈسٹرکٹس میں گئے. تو میرے خیال میں ہمارا جو کام تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے 0% انٹرفیرنس نہیں کی. میں خود ٹرائبل ڈسٹرکٹ کو لک آفٹر کرتا ہوں، آپ کو پتہ ہے فرزانہ. میں نے قدم بھی وہاں پہ نہیں رکھا جب سے الیکشن شیڈول کا اعلان ہوا ہے. بالکل 0 انٹرفیرنس ہم نے کی ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ٹرائبل ڈسٹرکٹ کے عوام کے جو 72 سال کے محرومیاں ہیں وہ کسی طریقے سے ہم ختم کر سکے. اور ہم نے بالکل لیول پلین فیلڈ دیا ہوا تھا. جو الیکشن جیتے، میں نے صبح سے لے کر ابھی الیکشن کے پول سے پہلے سے لے کر ابھی تک ٹی وی چینلز پہ میں ایک ہی بات کرتا آ رہا ہوں کہ جو بھی جیتے گا، جو بھی سیاسی جماعت کا ایم پی اے بنے گا، وہاں سے آئے گا، ان کو ہم خیبر پختونخوا کے اسمبلی میں ویلکم کرتے ہیں. کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ سیاست ہم کریں گے، سیاست ہم کریں گے، لیکن ٹرائبل ڈسٹرکٹ اس حوالے سے
मुतहम्मिल नहीं हो सकते हैं ऐसे सूरत हाल के जिसमें सियासी जमातों के एक दूसरे के साथ चपकलेश हो। बल्कि अगर आपको याद हो, कुछ अरसा पहले मैंने ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट के खुद चीफ मिनिस्टर साहब ने एक कमेटी बनाई मुख्तलिफ लोगों से मुज़ाकरात के लिए, वो ये ड्रेसल और मैंने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें तमाम सियासी जमातें जो वहाँ के पार्लियामेंटेरियन थे, उसमें पीपल्स पार्टी के लोग थे, उसमें GIF के लोग थे, दूसरी सियासी जमातों को हमने शामिल किया और हमने ये कहा कि जी कम से कम ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट के हवाले से हमें जो है ना एक पेज पे होना चाहिए ताकि वहाँ के लोगों के महरूमियाँ हम ख़त्म कर सके। जिन हालात से वो लोग गुजरे हैं, मेरा खुद ताल्लुक आपको पता है वजीरिस्तान से, मुझे पता है कि हम किन हालात से गुजरे। आज जो एक वहाँ पे एक बड़े अच्छे और खुश उसलूबी से एक प्रोसेस मुकम्मल हुआ, उसमें हमारे सिक्योरिटी इदारों के, हमारे आर्मी के कुर्बानियां हैं, उसमें हमारे अवाम की कुर्बानियां हैं, उसमें तमाम जो हमारे पुलिस है, जो दीगर हमारे सिक्योरिटी की एजेंसीज है, उनकी ये कुर्बानियां हैं। और मियां इफ्तिखार साहब की तो मैं उनकी तो खुद जो उनके साथ हुआ है माजी में, उनके बेटे शहीद हुए हैं, इस हवाले से मेरे ख्याल में कि हमें इस तरफ देखना चाहिए। हमें सियासी चीज़ों को उसके दूसरे तरीके भी है, सियासत करनी चाहिए, लेकिन ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट के हवाले से कम मेरा ये वो है, सब जितने भी जमातें हैं उनसे रिक्वेस्ट ये होगी कि हमें वहाँ पे तरक्की की तरफ जाना चाहिए, हमें खुशहाली की तरफ जाना चाहिए। वो एरिया जिस तरीके से निगलेक्टेड है, उनकी तरक्की में हमें जो है ना उसकी तरफ देखना चाहिए। बिल्कुल अजमल साहब, यकीनन सभी लोग चाहते हैं कि जो कबाइल के लोग हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा एक किस्म का लंबा सफ़र तय किया है, जो मुश्किलात का, अभी यकीनन उनको वो सुख, वो अमन, वो चैन, वो इत्मीनान मिलना चाहिए और वो खुशहाली उन्हें मिलनी चाहिए जिसका ख्वाब देखकर वो इस खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बने। लेकिन मैं थोड़ा सा, आप यकीनन आपने बताया था कि आप ज़रा मसरूफ़ है और मुख्तलिफ TV चैनल्स आपसे बात भी करना चाह रहे हैं। एक सवाल आखिर में मैं आपसे करूंगी, फिर इंशाल्लाह आप अपना दूसरा जो शेड्यूल है उसको फॉलो कर सकते हैं। ये जो अभी तक रिजल्ट आए हैं गैर हतमी, उसमें आप कैसे देख रहे हैं? क्योंकि मुख्तलिफ जमातें उसमें आगे हैं। बारजोड़ में हमें जमात इस्लामी नज़र आ रही है, ANP हमें मोमन में जीतती हुई नज़र आ रही है, मियाँ साहब कह रहे हैं कि 115 पर भी है, इसके अलावा आज़ाद उम्मीदवार भी हैं। तो आप तहरीक इंसाफ को कहाँ देख रहे हैं? देखिए फरजाना, जब से हमारी हुकूमत आई है, आपको जैसे इल्म है कि ये जो ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट फाटा के हवाले से जब ये जम हुआ तो सरताज अजीज साहब के जो सिफारिशात थे उसमें ये स्टेप बाय स्टेप था। 5 साल में ये प्रोसेस होना था और फिर जो ओवरऑल जो प्रोसेस था वो 10 साल का था। लेकिन आपको पता है कि वहाँ पे जो एक इंटर्न का वो कानून बना था उसको पेशावर हाई कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दिया। जब वो स्ट्राइक डाउन हुआ तो हम उसके हवाले से उसके खिलाफ अपील में चले गए सुप्रीम कोर्ट में। तो जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया तो उनमें फैसले में ये था कि आज के बाद वो सारे कवानीन जो मर्दान और पेशावर में हैं वो आज के बाद वहाँ पे इम्प्लीमेंट हो गए हैं, हो चुके हैं। तो उसके बाद की जो सूरत हाल है तो हमने वॉर फुटिंग पे काम किया। मैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब तकरीबन तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में, ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट में गए, वहाँ लोगों से मिले, जलसे किए, प्रोग्राम किए हैं। वहाँ पे हमने हमारे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान साहब एक डिस्ट्रिक्ट में हम 3-4 दफा गए। हमने ये इसको वो बनाया कि किस तरीके से वो जो सारी चीजें हैं जो महरूमी है उसकी तरफ, अब डेफिनेटली उसमें ये इतना ये काम जल्दी होने वाला नहीं था और उस पे हमने पुलिस को वहाँ पे इंडक्ट किया। वहाँ पे हमने 28,000 लेविस के सरदार थे जिनका मुस्तकबिल हवा में था, उनको हमने खैबर पख्तूनख्वा पुलिस में जम किया। इस तरीके से हमने वहाँ पे साहब बिल्कुल ये सारी इंफॉर्मेशन सबके पास है और यकीनन हम बार बार आपसे सुनना भी चाहेंगे कि क्या डिटेल है ताकि आपसे सवाल भी किया जा सके। लेकिन चूंकि मुझे ब्रेक पर जाना है, मैं सिर्फ ये पूछना चाह रही थी कि जो नताइज सामने आ रहे हैं उसमें क्या लगता है कि तहरीक इंसाफ कहाँ खड़ी है?
ابھی تک جو نتائج آ رہے ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں، کیونکہ یہ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج ہیں، ابھی کافی جگہوں پہ ابھی تک رزلٹ مکمل ہوئے نہیں ہیں، تو قبل از وقت ہوگا. لیکن میں پھر وہی بات کروں گا کہ ہمارے لیے قبائلی ہمیں زیادہ عزیز ہے. ایم پی اے جیتنا نہ جیتنا یہ میٹر اس لیے نہیں کرتا. یہاں خیبر پختونخوا میں 2/3 میجورٹی سے زیادہ ہمارے پاس وہ ہے اکثریت ہے، آپ کو بھی پتا ہے. ہمیں اس وقت صرف اور صرف فوکس ہے اور وہ یہ ہے کہ کس طریقے سے ہم نے ان کو اپنے گلے سے لگانا ہے اور ان کے محرومیوں کو ختم کرنا ہے. لیکن یہ کیا آپ کا امتحان نہیں تھا کہ پختونخوا میں جس طرح آپ نے کلین سویپ کیا اور پھر آپ جس طرح دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم لوگوں کی وجہ سے آئے ہیں، ان کی محبت، ان کا اعتماد ہمارے ساتھ ہے، تو پھر یہ رزلٹ کیا بتا رہا ہے؟ فرزانہ دیکھیں میری بات سنیں، حکومت کے لیے آپ کو پتا ہے کہ ماضی کی جو حکومتیں تھی، آپ نے سندھ، پنجاب اور بلوچستان اس میں سارا یہ دیکھ چکے ہیں کہ جس کی حکومت ہوتی ہے اس کے خلاف رزلٹ نہیں آتے. لیکن اس سے آپ اندازہ خود لگا سکتی ہے کہ ہم نے اس میں کوئی انٹرفیرنس نہیں کی، کوئی سرکاری وسائل ہم نے استعمال نہیں کیے. ہم نے وہاں پہ اس چیز کو اس لیے وہ کیا تھا کہ جو بھی الیکشن جیت کر آئے، ہم نے اس چیز پہ نہیں جانا کہ ہم نے وہاں سے کتنے سیٹیں جیتنی ہیں. ظاہر ہے یہ پارلیمانی پارٹی کی پارلیمانی بورڈ تھا ہمارا، انہوں نے جو ہے نا یہ فیصلے کیے تھے. مجھے تو ذاتی طور پر خود اپنے کانسٹیچوئنسی کا بھی نہیں پتا تھا کہ وہاں پہ ٹکٹ کس کو ملے گا یا کس کو مل رہا ہے. اب بعد میں مجھے جب پتا چلا کہ اس کو ٹکٹ ملا ہے، تو دیکھیں ان چیزوں میں ہم نے وہ نہیں کیا تھا. ہم نے جو زیادہ وہ کی تھی، کنسنٹریشن کی تھی، وہ وہاں کی جو محرومی ہے اس پہ کی. اور میں آج بھی اس بات پہ قائم ہوں کہ یہ بڑا اچھا اقدام ہے. یہ ٹرائبل ڈسٹرکٹ کے لیے، خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے اور پورے پاکستان کے لیے آج یہ مبارک بات کا دن ہے کہ اتنے خوش اسلوبی سے یہ مرحلہ بھی پورا ہو گیا. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی بلدیاتی الیکشن ہوں گے، اس میں بھی انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے یہ اپ ڈاؤن آتے رہتے ہیں، لیکن فوکس ہمارا ٹرائبل کے عوام کی زندگی کے وہ محرومیاں ختم کرنے جو 72 سال سے. بہت شکریہ اجمل صاحب. یہاں پر لیں گے ایک چھوٹی سی بریک، بعد واپس آئیں گے تو عقیل یوسف زئی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں اور میاں صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. جو باتیں انہوں نے کی اور میرے کچھ اور سوالات ہیں وہ ان کے سامنے رکھیں گے. ویلکم بیک. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے اجمل وزیر سے، اور ان سے پہلے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے میاں افتخار حسین صاحب اور سینئر صحافی عقیل یوسف زئی صاحب. میاں صاحب کی طرف پہلے جاؤں گی عقیل آپ کی اجازت سے. میاں صاحب یہ جو اجمل کی باتیں آپ نے سنی، انہوں نے جو بتایا، انہوں نے کہا کہ ہمارا مقصد جیتنا نہیں تھا، ہمارا مقصد صرف جو قبائل ہیں ان کو خوشی، ان کو اطمینان، ان دکھوں کا مداوع کرنا تھا جو انہوں نے سہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو اگر رزلٹ ویسے آ جاتے ہیں جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں، تو کیا وجہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو کلین سویپ کرتی ہے اب ہمیں وہاں پہ تھوڑے سے پرابلم میں نظر آ رہی ہے؟ میں بس اس انداز میں آپ سے بات کروں گا کہ اگر سچ مچ میں 100% یہ شفاف الیکشن ہوتے تو پی ٹی آئی ایک سیٹ بھی نہ جیتتی. یعنی اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. آپ خود جا بھی سکتی ہیں، میں خود گیا ہوں، میں نے سب کچھ دیکھا ہے. کوئی بھی پارٹی جیتے تو وہ تو کوئی بات ہے، لیکن پی ٹی آئی کی جیتنے کی کوئی امکانات نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود جو میں نے آپ سے چند باتیں کی کہ تحفظات ہمارے ہیں، تو ایک بات تو یہ کہ میں خود جب وزیرستان جا رہا تھا تو ایڈمنسٹریشن کی اگر خواہش ہوتی تو میں کبھی بھی وہاں نہیں جا سکتا تھا. لیکن میں نے ایڈمنسٹریشن سے یہی کہا کہ سارے ٹرائبل بیلٹ کا، یعنی سابقہ ٹرائبل بیلٹ میں اگر یہاں پہ کوئی بھی نہ گیا تو کل کو لوگ کہیں گے کہ اس کو تو بفر زون بنا رکھا ہے، تو کسی کو تو قربانی دینی ہے. تو میں قربانی کے لیے تیار ہوں، لیکن میں کسی طور یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں میران شاہ جا رہا ہوں، میر علی جا رہا ہوں تو مجھے کوئی جانے نہ دے. میں کچھ بھی. تو آخر میں انہوں نے کہا کہ خطرات بہت زیادہ ہیں، اتنے کیس ہوئے، اتنے یہ ہوا، یعنی اتنے بلاسٹ ہوئے، اتنے لوگوں کو زخمی کیا گیا. آپ میاں صاحب ایسے بندے ہیں کہ آپ کا بیٹا شہید ہوا ہے، ہم نہیں چاہتے کہ آپ کو کوئی یہاں پہ نقصان ہو.
میں نے کہا کہ میں تو ملک کی خاطر، جو میرا بیٹا شہید ہوا تو ملک کی خاطر ہوا، میں بھی اس موقع پہ ایک رسک لے کے جا رہا ہوں کہ کل کو کوئی یہ بات نہ کہے، اور شاید میں ایک ہی تھا جو وہاں پہ گیا، تو آپ کہیں کہ سوالات کتنے زیادہ تھے. یعنی میں جنڈولا گیا تو جنڈولا میں کتنے سوالات تھے، آپ خود وہاں پہ میں نے سب کچھ دیکھا بھی، اور وہاں پہ بہت ایک ڈر سی یعنی محسوس ہو رہی تھی. اور پھر اس کے بعد میں لیکن میاں صاحب گیا تو وہ لیکن میاں صاحب یہاں پر ایک چیز تو اجمل وزیر کی سچ ثابت ہو رہی ہے کہ ٹھیک ہے انہوں نے آپ کو آگاہ کیا ان خطرات سے جو وہاں پہ تھے، کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ شمالی وزیرستان کے جو معاملات تھے پچھلے 2 مہینے سے ذرا خراب تھے، جنوبی میں بھی ہم نے دیکھا کہ اس طرح کے مسائل تھے، تو باوجود آپ وہاں پہ گئے، تو یہ بھی تو ایک خوش آئند بات ہے نا، مثبت ڈیولپمنٹ تو ہے کہ دیکھیں نا. میں وزیرستان جو سوال میں اگر وزیرستان جاتی ہوں جی سر، میں جو وہ سوال اٹھانا چاہ رہا ہوں، میں یہ اٹھانا چاہ رہا ہوں کہ جب آپ انتظامیہ کی یہ باتیں سنیں تو شاید پاکستان میں کوئی ایسا بندہ ہو جو کہے کہ میں وہاں پہ جاؤں. یعنی وہاں پہ یہ تو الگ سی بات ہے کہ ہم تو دہشت گردی کے وقت میں بھی تھے، کوئی اور پارٹی تو ہمیں سامنے دکھائی نہیں دیا. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ انتظامیہ کو پتہ چلے. اور رہی الیکشن کی بات، وہ تو سیدھی سی بات، الیکشن کمیشن نے تو وہ فوج کے حوالے کر دی تھی، اس میں تو حکومت کا کوئی کام ہی نہیں تھا، حکومت کو پتہ ہی نہیں تھا. یہاں پہ ہمارے گورنر نے کہا کہ میں نے ہدایات دی ہیں، ان کو مرکز سے ہدایت ملی تھی، وہ ہدایت دے کر آئے تھے اور ہدایات کے تحت وہ سب کچھ کر رہے تھے. یعنی ہماری میں اس حکومت کو یہ بات کہنا نہیں چاہ رہا کہ آپ کا اس میں اختیار ہے کہ نہیں، مرکز کا بھی اس میں اختیار نہیں تھا. یعنی تمام پارٹیوں نے لکھ کے دیا کہ فوج وہاں، لیکن انہوں نے ہماری وہ بات نہیں مانی، نوٹیفیکیشن نہیں کیا. یعنی اگر یہ الیکشن تو پارٹیوں کو کرنی تھی نا، تو پارٹیوں کی بات تو مان لی جاتی، لیکن یہ ان کو پتہ بھی نہیں ہے. اور میں اس موقع پہ یہ سوالات اس لیے نہیں اٹھا رہا ہوں کہ میں کسی کو ناراض کروں یا کسی کو تکلیف دوں، میں اس لیے اٹھا رہا ہوں کہ کل کو یہ بات پھر سے ہونی ہے تو خدا را ایسے یعنی جب الیکشن ہو تو فیئر کرائے جائیں اور جو جیتے ان کو دیا جائے. یہ میں وزیرستان میں نے ایک بات کی، اسٹیج پہ کی، اور ان کے تمام یعنی جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ تھے وہ ارد گرد کھڑے تھے، تو میں نے ان سے کہا کہ 15 سیٹیں ہیں، 16 سیٹیں ہیں، اگر یہ 16 کے 16 حکومت کو دے دے تو ان کی اکثریت میں کوئی فرق نہیں آئے گا، اور 16 کے 16 وہ ہار جائے تو ان کی تعداد میں کمی نہیں آئے گی، ان کی اتنی اکثریت آ چکی ہے. تو آپ انصاف سے بات کریں اور انصاف ہو تو کچھ یعنی لوگوں کو تسلی ہوگی. لہذا میں یہ بات اس لیے کہنا چاہ رہا ہوں. میاں صاحب ویسے یہ بڑی عجیب سی بات لگ رہی ہے کہ 16 کی 16 سیٹیں ان کو دے دے، ان کو دے دے. الیکشن کا فیصلہ تو عوام کرتی ہے نا، ووٹ کا حق تو ان کے پاس ہے، انہوں نے آج استعمال کیا. ٹھیک ہے کہ پاکستان کے فرزانہ بی بی اگر ووٹ کا یہ فیصلہ عوام کرتی تو پھر تو ہمارے خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی دوسری بار حکومت نہ بنتی. ہم نے تو اس سانپ میں ایک دفعہ ڈسا ہے، لہذا اس لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں، یہ بات جو ہم کہہ رہے ہیں کہ آئندہ کے لیے یعنی خیر میاں صاحب لوگ خان صاحب سے محبت تو کرتے ہیں نا، صرف خان صاحب سے، وہ عمران خان صاحب سے، جی وہ جو سلیکٹڈ ہے وہ اس سے جو لوگ محبت کرتے تھے اب اس کو پتہ نہیں ہے کہ آگے جاؤں کہ پیچھے جاؤں. چلے وہ تو بیچ میں اچھا چلے ابھی چونکہ بریک پھنس گیا ہے. میں لوگ ان سے محبت کرتے تھے. اصل میں میاں صاحب بات یہ ہے کہ پاکستان کے جو موروثی حالات ہیں اس میں بہت سارے لوگوں کو بہت سارے جب مقامات پر یا عہدوں پر یا حیثیتوں میں ہوتے ہیں تو مسائل تو ہوتے ہیں. لیکن بہرحال میں یہ آپ سے جاننا چاہتی ہوں، چونکہ عقیل کی طرف بھی مجھے جانا ہے اور آپ بریک کی طرف بھی انفیکٹ مجھے جانا ہے، تو یہ آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ اے این پی اس وقت کہاں کھڑی ہے جیت کے حوالے سے؟ 16 میں سے کتنی سیٹوں پہ آپ امید کر رہے ہیں؟ اس وقت ہماری تو یعنی آپ یقین کریں کہ ہمیں باجوڑ میں ایک سیٹ جیتنی تھی. اس کے معلومات کرنی ہے کہ وہ ایسا کیا ہوا کہ وہاں پہ ابھی تک یعنی وہ ماحول نہیں بنا، اور شاید ہمیں اطلاع مل رہی ہے کہ وہ ہم نے ہارا ہے.
और एक हमारे यानी गुलाम कादर ब्रिटनी FR, वो जो कि 100% हमारी जीत की सीट थी, वहाँ पे क्या होने जा रहा है अभी वो प्रोसेस जारी है। और एक हमारी मोमन की सीट थी जो बिल्कुल वाज़ेह थी, बाकी हम कंपटीशन में थे, और कंपटीशन के हवाले से तो कुछ भी हो सकता है, हार भी हो सकती है और जीत भी हो सकती है। इलेक्शन में हार और जीत अगर आप हारे तो ये कोई बात ही नहीं है, हारना तो है जब आप एक दफा खड़े हो जाए। हमें इस बात पे खुशी है कि कबाइल ने इलेक्शन यानी सेटल बेल्ट में होके इलेक्शन में हिस्सा लिया। अब बस इतनी सी बात है कि मैं आपके विसातत से इनको अर्ज करूं कि वो वादे पूरे किए जाएं कि ट्राइबल का जो हिस्सा बनता था उनको दिया जाए, केरी लोगर बेल्ट के जो पैसे थे अभी तक उनको नहीं मिले वो दिए जाए, NFC अवार्ड में जो 3% कह रहे हैं हम 6% कह रहे हैं वो अभी तक नहीं दिए। और इस लिहाज से हम ये कह रहे हैं कि वो ट्राइबल में अपने वज़रा के लिए अपना कोटा होना चाहिए कि उनकी वजारत है उनको अपनी मिले, और साथ में ये 10 साल का पैकेज हो और 10 साल का पैकेज हो कि ट्राइबल बेल्ट यानी साबिका ट्राइबल बेल्ट नई अजला उसमें इतने तरक्याती काम हो कि 10 साल उस तक खसूसी पैकेज दी जाए, तवज्जो दी जाए ताकि दीगर पाकिस्तान के हम पल्ला हो जाए। ये हमारी यानी बिल्कुल ये नेक जज्बात और ये नेक जज्बात आपके भी हैं, ये नेक जज्बात हुकूमत के भी हैं, और सब चाहे वो किसी भी पार्टी से हैं या हम लोग हैं जर्नलिस्ट या आवाम है, सब यही सोच रहे हैं कि कबाइल को उनकी खुशियां वापस मिलनी चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका, हम बिल्कुल बहुत शुक्रिया मियां साहब आपका कि आप हमारे साथ प्रोग्राम में रहे। नाजरीन, हम यहाँ पर एक ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला दोबारा से शुरू करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, हम बात कर रहे थे कबाइल में होने वाले इलेक्शन के हवाले से। जैसा कि मैंने कहा तारीख साज दिन था और जो सारा दिन लोग निकले रहे, अपने हक का इस्तेमाल करते रहे, अगरचे उसमें टर्न आउट के भी बहुत सारे मसाइल थे, हमें कम नज़र आया, लेकिन उसके बावजूद एक अच्छी बात यह है कि लोगों ने अपना हक राय दे इस्तेमाल किया और उसके रिजल्ट अब हमारे सामने आना शुरू हो गया है। अकील यूसुफजई हमारे साथ मौजूद है। अकील, रिजल्ट आपने भी देखे, क्या समझते हैं? जो आप सोच रहे थे क्या वैसा ही हुआ या मुख्तलिफ हुआ है कुछ? नहीं फरजाना, मेरे ख्याल में आपके लिए, मेरे लिए और पार्टियों के लिए गैर मुतवक्के रिजल्ट्स हैं। आप अंदाजा लगाए कि 16 नशिस्तों पर जितनी भी थी सब पर तहरीक इंसाफ ने अपने कैंडिडेट खड़े किए थे, मगर अभी जो डिटेल्स आ रही है जो कि गैर हतमी है और बहुत से रिजल्ट के बारे में नहीं कहा जा सकता कि क्लियर सिचुएशन क्या है, मगर जो एक खाका बनता है वो तो ये है कि तहरीक इंसाफ आधी सीटें भी नहीं लेकर गई है। हालांकि जो पार्टी हुकूमत में होती है वो इस किस्म के इलेक्शंस में वो जीत कर आ जाती है। इसमें तो अभी तक जो एक तस्वीर बनी है वो तो ये है कि तकरीबन 7 या 8 जो क्लियर हमें नजर आ रहे हैं कि वो जीत गए हैं वो आजाद कैंडिडेट्स हैं। जमात इस्लामी ने तकरीबन 3 सिक्योर की है। जो बड़ी पार्टियां हैं मुस्लिम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी के हिस्से में कोई एक भी नशिस्त अभी तक हमें क्लियर होती नजर नहीं आ रही। JUI ने तकरीबन मेरे ख्याल में लग रहा है कि कल तक शायद कि JUI को 3 मिल जाए। तो अभी तक तो जो सूरत हाल बनी है वो तो ये है कि वो तहरीक इंसाफ के लिए बहुत मायूस कुन है, और शायद यही वजह है कि अजमल वजीर साहब ने आपके सवाल को किसी न किसी हद तक डाज देने की कोशिश भी की। तो नताइज बिल्कुल गैर मुतवक्के है, और शायद कि ये इस बात का सबूत भी है कि मियां साहब जो कह रहे थे हमारे खदशात या चंद और लोगों के जो खदशात थे कि शायद हुकूमत या बाज़ इदारे असरअंदाज हो, उनमें मेरे ख्याल में अब दम बाकी नहीं रहा। अगर ये बात होती तो शायद कि तहरीक इंसाफ की जो सूरत हाल है या जो हम एक कह सकते हैं कि जो शिकस्त का सामना करना पड़ा है वो हमें नजर नहीं आता। आप ये समझते हैं कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुआ है? लग तो यही रहा है, इसलिए एक तो ये है कि कैंडिडेट्स की जानिब से या पार्टियों की जानिब से ऑफिशियली कोई शिकायत या ऑब्जर्वेशन हमारे सामने नहीं आई है। जो मीडिया ने रिपोर्ट किया वो भी JUI की तरफ से तो हुई है जी, नहीं JUI तो कह रही है कि उन्हें कुछ अच्छा मतलब वो कम है, और मीडिया ने जो रिपोर्ट किया, आप भी गए हैं, हम सब लोग भी गए हैं, हमारे रिपोर्टर्स भी गए थे, मगर जो नताइज जा रहे हैं अगर ये सही है कल सुबह तक या कल दोपहर तक ये सूरत हाल बनती है तो उसके बाद तो ये शक, इस शक की कोई गुंजाइश नहीं रहती कि हुकूमत ने या
बाज़ इदारों ने असरअंदाज होने की कोशिश की है, इसलिए कि तहरीक इंसाफ तो इसमें बुरी तरह शिकस्त खाती हुई नजर आ रही है। अच्छा, बस आखिरी चूंकि मिनट है, अकील, ये जो हमारे MNAs थे कबाइल के, वो तो उनके पास तो कोई ऐसे खास इख्तियारात नहीं थे, तो ये जो MPAs आ रहे हैं, आपको लगता है कि इनके पास कुछ इख्तियार होगा करने का, कानून साजी में हिस्सा लेने का, या अपने लोगों के लिए कुछ इनकी से होगी? बहुत फर्क पड़ेगा फरजाना। मेरे ख्याल में सबसे बड़ी बात तो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में इनको नुमाइंदगी मिलेगी। आप अंदाजा लगाए कि 16 ये आ जाते हैं और मखसूस नशिस्तों को अगर आप साथ मिला ले तो तकरीबन 21-22 ये बनती है, काफी एक कुव्वत बन जाएगी। और ये लोग बहुत बासलाहियत भी है, इन लोगों की अपनी आवाज भी है, इनके मसाइल अलग भी है। तो मेरे ख्याल में जो एक इशू रहा है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा की काबीना को इसलिए ज्यादा एक्सटेंड नहीं किया जा रहा है कि शायद इन इलेक्शन के बाद उनको 3-4 वजारतें भी दी जाएगी। तो मेरे ख्याल में जो एक इशू है कि इनकी शिकायत का कि इनकी बात नहीं सुनी जा रही थी या MNAs या बेख्तियार थे, मेरे ख्याल में ये बहुत फर्क पड़ेगा, खासकर इनकी शिकायत के हवाले से और उनके मुतालिबात के हवाले से। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। अकील हमारे साथ थे, अजमल वजीर साहब हमारे साथ थे, मियां इफ्तिखार हुसैन साहब प्रोग्राम में ज्वाइन किया। हमने कोशिश की कि अब तक की जो सूरत हाल है उस पर भी, पार्टियों के तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से भी, एक सहाफ़ी क्या देख रहा है और अब तक उसने क्या देखा, और मुस्तकबिल का जो मंजरनामा है वो क्या बन रहा है, और सबसे बढ़कर हुकूमत का क्या जवाबात है, वो सारे के सारे आपके सामने रखे हैं। अब फैसला आपने करना है कि क्या ठीक था और क्या गलत था। हमारी तरफ से इतना ही। फरजाना आली को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।